अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। शहबाज शरीफ जी शेरवानी छोड़ के भाग निकला है। यह क्या मामला है? क्यों भागा है? क्यों पूरी नून लीग ने हाथ खड़े कर दिए हैं और पीटीआई के हक में दबंग फैसले आना शुरू हो गए हैं? जजेस ने हाथ खड़े कर दिए हैं, बल्कि जजेस ने अपने पैरों पर अब वजन डालना शुरू कर दिया है। बहुत बड़ी आज फतह हुई है पीटीआई की। इस हवाले से भी बात करेंगे और अब होने क्या जा रहा है। सबसे पहले तो जी, आज नून लीग, पीपल्स पार्टी कमेटियां मिलकर बैठी हुई हैं। मुशावरत हो रही है कि हुकूमत किस फार्मूले के तहत बनाई जाए, किस तरह से पावर शेयरिंग की जाए। ये मीटिंग्स हो रही थी और फिर इन मीटिंग्स के दौरान 1 घंटे का वक्फा किया गया कि रात 10 बजे तक वक्फा करते हैं, उसके बाद फिर दूसरा दौर होगा और उसके अंदर फिर हो जाएगी हतमी मुशावरत। लेकिन उससे पहले रात 8 बजे का अभी काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में मियां जावेद लतीफ साहब तशरीफ लाए। उन्होंने कहा मेरी बात सुने, हमारे जो बड़े कायद है ना मियां नवाज शरीफ, वो हुकूमत लेने के हक में नहीं है, हम हुकूमत नहीं लेना चाहते। फिर उन्होंने कहा कि मियां नवाज शरीफ तो नवाज शरीफ छोड़े, मियां नवाज शरीफ को, मियां शहबाज शरीफ भी हुकूमत लेना नहीं चाहते और हम ये नहीं चाहते कि मियां नवाज शरीफ या मियां शहबाज शरीफ हुकूमत ना ले। हमारी पूरी जमात में से हम नहीं चाहते कि नून लीग का इवन वजीर आजम भी हो। और ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा, हमारी जमात में 90% की ये राय है कि हमें हुकूमत नहीं लेनी, हमारा वजीर आजम नहीं होना चाहिए, हमने वजीर आजम नहीं बनाना। उधर पीपल्स पार्टी कहती है हमें वजीर आजम नहीं चाहिए, हमें वजारतें नहीं चाहिए, हमें इक्तदार नहीं चाहिए, हम सिर्फ आपको वजीर आजम बनाने के लिए वोट जरूर कर देंगे। उन्होंने कहा हमारी जमात में 90% ने इनकार कर दिया हुकूमत लेने से। मियां नवाज शरीफ तो नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ ने भी इनकार कर दिया है। 10% लोग हैं हुकूमत लेने के हक में, 90% नहीं है। और वो 10% लोग वो है जो मियां नवाज शरीफ के नैरेटिव, उनका जो एक नजरिया है, उससे खाइफ है, उससे वो एग्री नहीं करते। तो इसलिए हम हाथ खड़े कर रहे हैं, आप पीटीआई को हुकूमत दे दे, हमें नहीं चाहिए, हमने नहीं लेनी, हमारी जमात नहीं मान रही, हमारे बड़े मियां साहब नहीं मान रहे, हमारे छोटे मियां साहब नहीं मान रहे। ए हाथ बज्जे वेखो, अल्लाह वास्ते हमें हुकूमत नहीं चाहिए। तो बात अब यहां तक आ चुकी है कि शेरवानियां सिली भी हैं, अखबारों के अंदर इश्तिहारात, द पीएम, दी पीएम, वजीर आजम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, पाकिस्तान को नवाज दो। अब हमें खुदा के लिए नहीं चाहिए, हमारे ये हाथ बांधे हुए हैं, शेरवानियां बराए सेल है, नई शेरवानियां हैं, किसी ने नहीं पहनी, पहन के नहीं देखी, साफ सुथरी अलमारियों के अंदर हमने लटकाई हुई हैं। अगर किसी को चाहिए तो हम फ्री भी देने के लिए तैयार हैं। ये अब नौबत आ गई है। आलमी रेटिंग एजेंसी है फिच, यानी एक अदारा है जो मैशत के हवाले से जो है वो रेटिंग देता है कि कौन सा मुल्क इस वक्त किस पोजीशन पर है और इसके अंदर जाके सरमायाकारी करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, या इस मुल्क की आइंदा आने वाले दिनों में मैशत किस तरफ को जाएगी। तो ये रेटिंग एजेंसी है फिच, दुनिया की बड़ी एक एजेंसी है। वो कहती है कि पीटीआई को इक्तदार दिया है अवाम ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पाकिस्तान की जमात है ना, लोगों ने वोट दिया है उसको, इलेक्शन वो जीत चुके हैं। अच्छा, जो लफ्ज उन्होंने लिखी है मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं। पीटीआई को साइड लाइन किया गया तो अवामी अदम इत्मीनान बढ़ जाएगा, जिससे आईएमएफ से मुआहदा होना मुश्किल हो जाएगा। ये अल्फाज उन्होंने कहा कि अवाम ने पीटीआई को इख्तियार दे दिया है, अवाम ने पीटीआई को हुकूमत में अवाम ले आई है। अब अगर उनका रास्ता रोका गया, उनको मैंडेट ना दिया गया, तो पाकिस्तान के अवामी अदम इत्मीनान बढ़ जाएगा। और जब अवाम का ऐसी हुकूमत मुसल्लत होगी जिस पर एतमाद नहीं होगा, जिनके पास मैंडेट नहीं होगा, तो भाई साहब आपके साथ आईएमएफ एग्रीमेंट नहीं करेगी और आपका मुल्क नहीं चलेगा और अल्टीमेटली आप हो जाएंगे दिवालिया। ये आलमी रेटिंग एजेंसी कह रही है।
پھر آج دن کو میں نے آپ کو بتایا اسلام آباد کی تینوں سیٹوں کا نوٹیفیکیشن کر دیا 2 بہادر تگڑے ججوں نے کینسل. اور اس کے بعد کامران خان صاحب بھی آئے میدان میں. انہوں نے کہا کہ نون لیگ کو ٹھیک ٹھاک جھٹکا لگا ہے, کوئی چھوٹا جھٹکا نہیں ہے, ٹھیک ٹھاک جھٹکا لگا ہے. کم از کم فی الحال تو قومی اسمبلی کی ویسے ہی قلیل نشستوں میں 3 مزید گھٹ گئی ہیں. جس انداز کی دیدہ دلیری سے دھاندلی ہوئی, اگر عدالتیں واقعی حرکت میں آ گئیں تو نون لیگیوں کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے. تو کامران خان صاحب جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ ہیں, انہوں نے بھی مور لگا دی کہ بھائی جان کم از کم یہ 3 سیٹیں تو گئیں, اور اگر واقعی عدالتیں ہو گئی کھڑی تو پھر نون لیگ کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے. اور یہ جو 3 سیٹیں ہاتھ سے نکل رہی ہیں نا, یہ بھی انہوں نے کہا کہ اس وقت جو نون لیگ کی سچویشن ہے ٹھیک ٹھاک جھٹکا ہے. اچھا, پھر آج ایک اور گواہی سامنے آ گئی کہ ویڈیو سوشل میڈیا پہ وائرل ہو رہی ہے. ڈیوٹی کرنے والے جو اس سارے معاملے میں تھے الیکشن کے اندر, ان کی ویڈیو. وہ کہتے ہیں کہ اللہ ایسا موقع کبھی نہ لائے, میں انتخابات میں ڈیوٹی نہ کرنا منظور کر لوں گا, مگر ایسا کام دوبارہ نہیں کروں گا جو مجھ سے کروایا گیا. یہ NA-79 گجرانوالہ کے اندر ڈیوٹی کر رہے تھے, تو انہوں نے کہا کہ جو مجھ سے کروایا گیا ہے نا, جتنے بڑے لیول پہ میں نے دھاندلی کی ہے, تو اللہ کبھی ایسا مجھے موقع نہ دے کہ جب میں الیکشن کے اندر ڈیوٹی کروں. تو اس قدر وہ کہتے ہیں کہ جھرلو پھرے ہیں. ذرا خوشخبری سنیں, اور بڑی خوشخبری آئی ہے جناب. ٹانک حلقہ NA-43, یہ جناب قومی اسمبلی کا حلقہ ہے, اور یہاں پہ PTI الیکشن جیت گئی ہے. 348 پولنگ اسٹیشن کا غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ ہے, اور پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار داور خان کنڈی, انہوں نے 64,483 ووٹ لے کر یہ کامیاب ہوئے ہیں. اور ٹانک جمعیت علماء اسلام کے مفتی اسد محمود, یہ فضل الرحمان صاحب کے صاحبزادے ہیں, مفتی اسد محمود, انہوں نے جناب یہاں پہ 63,900 ووٹ حاصل کیے ہیں, اور یہ دوسرے نمبر پر رہے ہیں. اور داور خان کنڈی 583 ووٹوں کی برتری سے کامیاب ہو گئے ہیں. یہ کوئی 6 پولنگ اسٹیشن تھے جہاں پہ ری پولنگ ہونی تھی, اور ری پولنگ کے بعد PTI کا بندہ یہاں سے جیت گیا ہے. تو یوں ایک اور نشست PTI کو مل گئی, اور مولانا فضل الرحمان جو آج کل ایٹم بم بنے پھرتے ہیں, وہ ایک اور نشست سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. تو یہ جناب صورتحال ہے کہ معاملات کنٹرول میں نہیں ہے. پھر ایک اور خبر سن لیں کہ ججز کس طرح سے سٹینڈ لے رہے ہیں. بڑی خبر ہے. انسداد دہشت گردی کی عدالت نے, یہ فیصلہ آباد کی خبر ہے, فیصلہ آباد کی عدالت, فیصلہ آباد انسداد دہشت گردی کی عدالت نے پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت سے وابستہ 46 ملزمان کو اشتہاری قرار دینے کی استدعا کی تھی, جو کہ مسترد کر دی گئی. 46 PTI کے, جس میں نامزد وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا مراد سعید ہیں, اور آپ کے امیر سواتی ہیں, اور شہباز گل ہیں, زین قریشی ہیں, زرتاج گل ہیں, عمر ایوب ہیں, اور ان کو جناب اور دیگر جو تقریباً یہ 46 کے قریب بنتے ہیں PTI کے فرسٹ ایئر کی لیڈرشپ, ان کے جو ہے نا وہ درخواست کی گئی تھی عدالت سے کہ یہ کیونکہ انہوں نے حملے کیے ہیں یہ ISI کے کیمپ پہ ادھر ادھر, تو ان کو اشتہاری قرار دیا جائے. تو لہٰذا عدالت نے ان کی استدعا مسترد کر دی, اور انہوں نے اشتہاری قرار نہیں دیا. تو ججز نے, اب میں نے آپ کو بتایا نا کہ سٹینڈ لینا شروع کر دیا ہے. شہباز شریف نے اور نواز شریف دونوں نے ہاتھ کھڑے کر دی. ادھر وہ اسٹیبلشمنٹ ان کو مسلسل کہہ رہی ہے کہ اگر تو آپ نے پنجاب میں حکومت بنانی ہے نا, پھر مرکز میں بنانی پڑے گی, اور اگر آپ مرکز میں نہیں بناتے نا تو پنجاب والی بھی ہم حکومت آپ کو نہیں دیں گے. تو اس وقت شدید پھنسے ہوئے ہیں. ایک طرف مریم کی خواہش ہے وزیر اعلیٰ بننے کی, اور دوسری طرف ادھر وہ جان اٹکی ہوئی ہے کہ کریں کیا. جو ہم گند مار کے چلے گئے ہیں, اور جس طرح کا اقتدار ہمیں مل رہا ہے, یہ لے کر ہم مزید بیڑا گرک کے کر لیں گے. تو شرمانیاں تیار ہے. وزارت عظمیٰ کی کرسی انتظار کر رہی ہے کہ ہم نے جھرلو پھیر دیا ہے, ہم نے سارے انتظامات میاں صاحب آپ کے لیے کیے ہیں, ساری عدالتوں کے فیصلے ریورس کائے, قاضی صاحب کو ایکسپوز کیا, آپ کی تاحیات نائلیاں ختم کروائی, کیا کیا کتنے کتنے گندے کپڑے آپ کے ہم نے نہیں دھوئے. اور شرمانی بھی ہے, کرسی بھی ہے, آئیں بیٹھے. لیکن نوبت یہ آ گئی ہے
کہ اس کرسی پر اب بیٹھنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، جس کے لیے اشتہار لگائے گئے تھے دی پی ایم، پاکستان کو نواز دو۔ اور آج کرسی کہہ رہی کہ میاں صاحب آؤ مجھے نوازو ذرا، آئے نا ذرا تشریف رکھے، اور میاں صاحب دور دور بھاگ رہے ہیں۔ اور پھر دنیا کیا کہہ رہی ہے کہ جن کا مینڈیٹ ہے، اگر ان کو مینڈیٹ نہ دیا اور چور چکوں کو دے دیا تو پھر ساڈے والوں ٹکا بھی نہیں لبنا۔ پاکستان زندہ باد۔